بسم الله الرحمن الرحيم. ذکر شریف، خطب ربانی، ہیکل سمدانی، محبوب سبحانی، میرا محی الدین ابو محمد سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت مولانا عبد الرحمن نور الدین جامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب نفحات الانس میں لکھا ہے کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی ثابت النسب سید ہیں، جامعہ حسب و نسب ہیں، والد بزرگوار کی نسبت سے حسنی اور والدہ کی نسبت سے حسینی ہیں۔ امام حنفی الدین عبداللہ بن اسد الیافعی الشافعی اپنی کتاب روضۃ الریاحین فی حکایات الصالحین میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا شجرہ نسب یوں تحریر فرمایا ہے، سید محی الدین ابو محمد عبد القادر بن سید موسیٰ جنگی دوست بن سید عبداللہ بن سید یحییٰ بن سید داؤد بن سید موسیٰ ثانی بن سید عبداللہ بن سید موسیٰ الجون بن سید عبداللہ محض بن سید امام حسن المثنی بن سید امام حسن بن سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ابو عبداللہ سومائی زاہد کے نواسے ہیں۔ امام موصوف نے اسی کتاب میں مزید لکھا ہے کہ آپ کی والدہ ماجدہ ام الخیر حضرت فاطمہ ابو عبداللہ سومائی زاہد کی بیٹی ہیں، بڑی پارسا اور صالح عورت تھیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی پھوپی حضرت عائشہ سید عبداللہ کی بیٹی تھیں، جو صاحب کرامات ظاہرہ اور مالک مخامات علیا ہو گزری ہیں۔ آپ کے دادا کا لقب مومن اس لیے مشہور ہو گیا کہ ان کے باپ حسن المثنی بن حسن سبت سیدنا علی تھے۔ ان کی والدہ فاطمہ بنت حسین بن سیدنا علی تھیں، یوں آپ نجیب الطرفین شریف الجانبین تھے۔ والدہ مکرمہ کی طرف سے آپ کا سلسلہ نصب حضرت امام سید الشہداء ابو عبداللہ حسین بن سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہم سے جا ملتا ہے۔ معتبر اور ثقہ روایتوں میں آپ کا ننیالی نصب یوں بیان کیا گیا ہے، سید محی الدین ابو محمد عبد القادر بن امت الجبار بن تے سید عبداللہ سومائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بن سید ابو جمال الدین محمد بن سید محمود بن سید ابو العزا بن سید کمال الدین عیسیٰ بن سید ابو علاء الدین محمد جواد بن امام سید علی رضا بن امام موسیٰ کاظم بن امام جعفر الصادق بن امام باخر بن امام سید زین العابدین بن امام سید الشہداء ابو عبداللہ حسین بن امیر المومنین امام المتقین سید علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان نسبتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ شریف الطرفین اور صحیح النسبین سید ہیں۔ اس سلسلے عالیہ کی ابتدا اور انتہا متواتر صحیح ثابت ہے اور ایسی روشن ہے جیسے آفتاب عالم تاب ہوتا ہے، بحوالہ نزہت الخاطر و فاطر فی مناقب شیخ عبد القادر، تالیف حضرت ملا علی قاری رحمت اللہ تعالی علیہ۔ آپ کا لقب محی الدین ہے۔ آپ کی ولادت باسعادت جیلان میں ماہ رمضان کی پہلی شب کو 470 ہجری کو ہوئی۔ آپ فرماتے ہیں کہ عالم شباب میں جب میری آنکھوں میں نیند آتی تو میں ایک آواز سنتا، اے عبد القادر، تجھے ہم نے سونے کے لیے نہیں پیدا کیا۔ جب میں مکتب میں جاتا تو فرشتوں کی آواز سنتا، وہ کہتے کہ اٹھو اور خدا کے ولی کو راستہ دو۔ آپ کی عمر مبارک 18 سال کی تھی کہ آپ جیلان سے بغداد تشریف لے آئے اور 488 ہجری میں بغداد میں تحصیل علم میں مشغول ہو گئے۔
سب سے پہلے قرآن شریف ختم کیا، پھر فقہ و حدیث اور دوسرے علوم دینیہ سے فراغت حاصل کی، اور تھوڑی دیر میں اپنے ہم اثر طالب علموں پر سبقت لے گئے اور سب سے ممتاز و فائق ہو گئے۔ اس پہلے سفر میں 60 بڑے ڈاکوؤں کو آپ نے توبہ دلوائی، اور اس پہلے سفر میں 60 بڑے ڈاکوؤں نے آپ کے دستے مبارک پر توبہ کی اور آپ کے مرید ہوئے، اور 521 ہجری کو مطابق فرمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے لعاب دہن مبارک آپ کے منہ میں ڈالا گیا۔ آپ نے ممبر پر کھڑے ہو کر واعظ کرنا اور دعوت تبلیغ کرنا شروع کر دیا۔ آپ کی مجلس واعظ میں 70,000 آدمیوں کا مجموعہ ہوتا، اور 400 آدمی آپ کے کلام کو نقل کرتے، اور جب مجلس ختم ہوتی تو آپ کے حقیقت آموز اور معرفت سے بھرے ہوئے کلام کے اثر سے وجد و ذوق سے 2-3 آدمی جاں بحق ہوتے۔ تصنیفات میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی کتاب غنیت الطالبین، فتوح الغیب مشہور کتابیں ہیں، بحوالہ سفینۃ الاولیاء، مؤلف دارا شکو قادری۔ اولیاء مبارک شیخ ابو عبداللہ بن احمد بن خدامہ بیان فرماتے ہیں کہ شیخ الاسلام محی الدین عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نازک بدن، کشادہ سینہ، میانہ قد، گھنی لمبی داڑھی اور گندمی چہرہ تھا، بے وسط بھمیں، بلند آواز، نہایت خوبصورت چہرہ اور تیز فہم تھے۔ بحوالہ نزہت الخاطر و فاطر فی مناخب شیخ عبد القادر، مؤلف حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، روایت ہے کہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے زیادہ خوش اخلاق، باحیا، شریف، مہربان اور نرم دل دوسرا نہیں تھا۔ چنانچہ پاس بیٹھنے والوں میں ہر شخص کو یہ گمان ہوتا کہ آ حضرت اس کو سب سے زیادہ چاہتے ہیں۔ سائل کے جواب کو آپ رد نہ فرماتے، اور جس مریض کے علاج کے لیے اطباء عاجز آ جاتے تو آخر میں وہ حضور کی خدمت میں لایا جاتا، آپ دست شفا سے اس کو چھوتے اور وہ تندرست ہو جاتا۔ کہتے ہیں کہ اختاب و ابدال اور اوتاد کا ازل و نصب اور اولیاء کا سب حال آپ کے اختیار میں ہے، جس کو چاہتے ہیں معزول فرماتے ہیں اور دوسروں کو اس کی جگہ مقرر فرماتے ہیں۔ آ حضرت غوث اعظم کا تمام تر طریقہ شریعت کے عین مطابق تھا، اور کسی کو خلاف شرع کام کرتے دیکھتے تو اس کا حال سلف فرما لیتے۔ آپ فرماتے، اے لوگو، اگر شریعت کا پاس اور ادب نہیں رکھو گے تو میں تمہیں آگاہ کرتا ہوں کہ جو کچھ تم کھاتے ہو اور جو کچھ تم جمع کرتے ہو میرے سامنے آئینے کی طرح ہے، تمہارے ظاہر و باطن کو میں اس آئینے میں دیکھ لیتا ہوں۔ روایت ہے کہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے دوران واعظ قریب 100 مشائق کی موجودگی میں اپنی خانقاہ شریف میں ایک بلیغ خطبہ فرمایا، اور درمیان خطبہ آپ نے ارشاد فرمایا، خدمی حاضہی علی رخبتی کلی ولی اللہ۔ شیخ علی حیحتی رحمۃ اللہ علیہ اٹھ کر ممبر کے قریب آئے اور حضرت غوث اعظم کا پائے مبارک اٹھا کر اپنی گردن پر رکھ کر آپ کے دامن کے نیچے سے ہو کر نکلے۔ حاضرین میں تمام اولیاء نے اپنی گردنیں جھکا دی۔ شیخ ابو سعید خیلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، جس وقت آپ یہ کلام مذکورہ فرما رہے تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کے قلب مبارک پر تجلی ڈالی، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس ملائکہ کی ایک جماعت کے جلوس میں اور تمام ارواح اور تمام اولیاء اکرام کے سامنے تشریف فرما ہوئے اور حضور غوث اعظم کو خلعت پہنایا۔ ہر چہار طرف سے ملائکہ و رجال الغیب کی جماعت آپ کو اپنے جلوس میں لیے ہوئے تھے، فضا میں صفے باندھے ہوئے سب حاضر تھے، اور زمین پر کوئی بزرگ ایسا باقی نہ تھا جس نے اپنی گردن کو آپ کے روبرو خم نہ کیا ہو۔ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہر ولی اللہ اپنے پیغمبر کے نقش قدم پر ہوتا ہے، اور میں اپنے جد امجد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر ہوں۔
جہاں جہاں میرے جد امجد نے قدم رکھے ہیں میں اسی مقام پر قدم رکھا ہوں، بجز راہ نبوت کے وہاں میں معذور تھا، کیونکہ اس راہ میں غیر نبی کے لیے کوئی گنجائش نہیں۔ اس سے آپ کی معراج، کمال اور بلندی مقام اور اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا اندازہ بخوبی کیا جا سکتا ہے۔ شیخ ابو مسعود رحمۃ اللہ علیہ سے نقل ہے کہ حضرت غوث سمدانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آفتاب و مہتاب طلوع ہوتے ہی مجھے سلام کرتے ہیں، اسی طرح سال، مہینہ اور دن مجھے سلام کرنے حاضر ہوتے ہیں، اور جو کچھ خیر و شر ان میں خدا کی طرف سے مقدر ہو چکا ہوتا ہے مجھے بتاتے ہیں۔ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے حضرت شیخ سیف الدین عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر مہینہ آنے سے پہلے میرے والد کی خدمت میں حاضر ہوتا، اور اگر اس ماہ میں سختی اور شر مقدر ہوتا تو وہ بری صورت میں حاضر ہوتا، اور اگر اس میں خوشحالی اور خیر مقدر ہوتی تو وہ بہتر شکل میں نمودار ہوتا۔ شیخ علی حیحتی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ نجیب الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ جیسے مشائخ کبار کی جماعت خدمت میں حاضر تھی۔ ایک شخص مودبانہ خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، السلام علیکا یا ولی اللہ، میں رمضان کا مہینہ ہوں، آپ کی خدمت میں معذرت کرنے حاضر ہوا ہوں، کیونکہ آپ سے میری آخری ملاقات ہے، ربیع الآخر میں آپ کا وصال ہو گیا اور دوبارہ رمضان زندگی میں نہ آ سکا۔ آپ کا وصال مبارک شنبہ کو بعد نماز عشاء 8 یا 9 ربیع الآخر 561 ہجری کو واقع ہوا۔ ایک روایت میں تاریخ وصال 11 ربیع الآخر ہے۔ آپ کی عمر شریف 51 سال ہے۔ ہند میں آپ کا عرس شریف 11 ربیع الآخر اور بعض 17 کو کرتے ہیں۔ بغداد شریف میں 17 ربیع الآخر کو عرس ہوتا ہے۔ آپ کا مزار مبارک مدرسہ باب الازج میں ہے جو شہر بغداد میں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس طرح تمام عالم پر حیات میں تصرفات عطا فرمائے، وفات کے بعد خبر مبارک میں بھی اسی طرح تصرفات عطا فرماتے ہیں۔ چنانچہ امام عبداللہ یافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو صاحب حال بغداد میں آئے اور حضرت غوث اعظم محبوب سبحانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضری نہ دے تو اس کا حال سلب ہو جاتا ہے۔ حضرت مولانا عبد الرحمان جامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور امام عبداللہ یافعی رحمۃ اللہ علیہ کی تاریخ سے نفات الانس میں لکھتے ہیں کہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے کرامات کثیر ہیں اور احاطہ تحریر و تقریر میں نہیں آ سکتی۔ بحوالہ سفینۃ الاولیاء، مؤلف دارا شکو قادری۔ سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ حنبلی مسلک تھے۔ پیر و مرشد حضرت قبلہ نے فرمایا، آپ اپنے زمانے میں چاروں مسلک حنفی، شافعی، مالکی اور حنبلی پر فتویٰ دیا کرتے تھے۔ آپ کو خرقہ خلافت حضرت شیخ قاضی الخزات ابو سعید مبارک بن علی مخزومی رحمۃ اللہ علیہ سے ملا۔ انہوں نے شیخ ابو الحسن علی بن یوسف الخرشی الہنکاری سے، انہوں نے شیخ ابو الفرا ترتوسی کے ہاتھ سے حاصل کیا، شیخ ترتوسی نے شیخ ابو بکر شبلی سے، اور انہوں نے شیخ ابو القاسم جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے، انہوں نے شیخ سری سختی سے، اور انہوں نے شیخ معروف کرخی سے، اور انہوں نے شیخ داؤد تائی سے، اور انہوں نے شیخ حبیب اجمی سے، انہوں نے شیخ حسن بصری سے، اور انہوں نے سیدنا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور انہوں نے جناب رسالت مآب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خرقہ فیض حاصل کیا۔ بحوالہ نزہت الخاطر و فاطر فی مناقب شیخ عبد القادر، مؤلف حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ کا لقب محی الدین پڑھنے کی وجہ، آپ سے دریافت کیا گیا کہ آپ کا لقب محی الدین کس طرح پڑا، تو آپ نے فرمایا، ایک مرتبہ جمعہ کے دن میں برہنہ پا جنگل سے
شہر بغداد کی طرف آ رہا تھا۔ راستے میں مجھ سے ایک بیمار لاغر جسم اور خستہ حال شخص ملا اور السلام علیک یا عبد القادر کہہ کر سلام کیا۔ میں نے اس کے سلام کا جواب دیا تو اس نے کہا میرے نزدیک آؤ۔ میں جب اس کے پاس پہنچا تو اس نے کہا کہ مجھے پکڑ کر بٹھاؤ۔ میں نے اس کو بٹھا دیا۔ اس وقت اس کا جسم تر و تازہ ہو گیا، لاغری اور ضعف ختم ہو گیا، شکل اچھی ہو گئی اور رنگ بھی صاف ہو گیا۔ اس وقت مجھے اس سے کچھ جھجک محسوس ہوئی۔ تب اس نے کہا تم مجھے پہچانتے ہو؟ میں نے کہا نہیں۔ اس نے کہا میں دین اسلام ہوں، میں ایسا ہی لاغر و نحیف ہو گیا تھا جیسا کہ تم نے دیکھا، لیکن خداوند تعالیٰ نے تمہارے سبب سے مجھے زندگی بخش دی۔ انت محی الدین، تم دین کو زندہ کرنے والے ہو۔ میں جب جامع مسجد آ گیا، میرے وہاں پہنچتے ہی ایک شخص سامنے آیا اور کہا یا شیخ محی الدین۔ جب میں نماز سے فارغ ہوا تو ہر طرف سے لوگ جمع ہونے لگے اور میرے ہاتھ پاؤں کو بوسا دینے لگے اور کہنے لگے یا شیخ محی الدین، اس سے قبل کسی نے مجھے اس نام سے مخاطب نہیں کیا تھا۔ شان غوث اعظم بخل محمد شاہد علی مصباحی۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے تزکیہ نفس کے بعد 51 برس کی عمر شریف میں محض سنت نبوی کی ادائیگی کے لیے نکاح کیا۔ آپ نے مختلف اوقات میں 4 شادیاں کی اور چاروں ازواج سے آپ کی اولاد پیدا ہوئی۔ آپ کی ازواج تقوی و طہارت، عبادت و ریاضت، صبر و قناعت کی دولت سے مالا مال تھیں اور ساتھ میں حسن اخلاق میں بھی امتیازی شان رکھتی تھیں۔ مگر ان چاروں ازواج سے آپ کے یہاں کتنی اولاد ہوئی، اس سلسلے میں آپ کے تذکرہ نگاروں کے درمیان اختلاف ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد و اہل بیت مطہرہ کے اسماء گرامی اس طرح ہیں: حضرت عبد الوہاب قادری الجیلانی، حضرت عبد الرزاق قادری الجیلانی، حضرت عبدالعزیز قادری الجیلانی، حضرت سید عیسیٰ قادری الجیلانی، حضرت سید عبدالجبار قادری الجیلانی، حضرت یحییٰ قادری الجیلانی، حضرت سید موسیٰ قادری الجیلانی، حضرت ابراہیم قادری الجیلانی، حضرت محمد قاسم قادری الجیلانی، حضرت سید عبدالرحیم قادری الجیلانی، حضرت سید عبداللہ قادری الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہم۔ آپ کی ایک دختر نیک اختر بھی ہیں۔ آپ کا اسم گرامی حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ ان میں سے 3 حضرات سیدنا عبدالرزاق قادری، سیدنا عبدالعزیز قادری اور سیدنا ابراہیم قادری رضی اللہ تعالی عنہم کی اولاد ہوئی، جو بغداد شریف کے علاوہ دیگر اطراف اکناف میں پھیلی ہوئی ہے۔ تذکرہ قادریہ، قدوۃ الاولیاء، قطب الاختاب، شیخ المشائخ حضرت سید طاہر علاء الدین قادری الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ۔ فتوح الغیب کے آخر میں لکھا ہے جب سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ مرض الموت میں صاحب فراش تھے تو آپ کے بیٹے سید عبد الوہاب قادری رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی مجھے وصیت فرمائیں تاکہ میں اس پر عمل کر سکوں۔ آپ نے فرمایا متقی بن جاؤ اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرو اور کسی دوسرے سے کسی قسم کی امید نہ رکھو اور اپنی تمام ضروریات کو اللہ کے سپرد کر دو، اس کے بعد کسی پر اعتماد کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ فرمایا کرتے تھے جب میرے ہاں کوئی لڑکا پیدا ہوتا تو اس کو گود میں اٹھا کر کہا کرتا یہ تو میت ہے، اس طرح اس کی محبت میرے دل سے ختم ہو جاتی۔ جب وہ بچہ موت کی وادی میں چلا جاتا تو میرے دل پر کچھ اثر نہ ہوتا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک بھائی بھی تھے جن کا نام سید ابو احمد عبداللہ تھا۔ عمر میں آپ سے چھوٹے تھے، علم تقویٰ میں خاصا حصہ ملا تھا، مگر وہ حالت شباب میں ہی رحلت فرما گئے۔ بحوالہ نزہت الخاطر و فاطر فی مناقب سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، تالیف ملا علی خواری۔ ذکر شریف سیدنا حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رضی اللہ تعالی عنہ۔
آپ حضرت غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کے والد محترم ہیں، آپ کا اسم گرامی سید موسیٰ، کنیت ابو صالح اور لقب جنگی دوست ہے، آپ جیلان شریف کے اکابر مشائخ میں سے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب جنگی دوست اس لیے تھا کہ آپ خالصاً نفس کشی اور ریاضت شریعی میں فرد واحد تھے، نیکی کے کاموں کے حکم کرنے اور برائی سے روکنے کے لیے مرد دلیر تھے۔ کہتے ہیں کہ ریاضات و مجاہدات کے دوران ایک دفعہ آپ کو تیسرا فاقہ تھا، آپ دریا کے کنارے پر بیٹھے تھے کہ دریا میں ایک سیب بہتا ہوا دکھائی دیا جسے آپ نے تناول فرمایا۔ بعد میں آپ کے دل میں یہ خطرہ گزرا کہ نامعلوم یہ سیب کس کا ہے اور میرے لیے اس کا کھا لینا کیوں کر حلال ہو سکتا ہے۔ یہ خیال آتے ہی آپ اپنا قصور معاف کرانے مالک سیب کی تلاش میں دریا کے کنارے کنارے چلے۔ کئی روز کے سفر کے بعد آپ کو آب رواں کے قریب ایک نہایت عظیم الشان عمارت ملی جس میں ایک باغ تھا اور اس میں سیب کا درخت بھی نظر آ رہا تھا۔ آپ کو یقین ہو گیا کہ جو سیب آپ نے تناول فرمایا ہے وہ اسی درخت کا ہے۔ چنانچہ آپ نے مالک باغ کے متعلق دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ حضرت سید عبداللہ سومائی رحمت اللہ علیہ اس باغ کے مالک ہیں۔ آپ ان کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سارا ماجرا عرض کر کے معافی کی درخواست کی۔ حضرت عبداللہ سومائی رحمت اللہ علیہ تاڑ گئے کہ یہ شخص بندگان خدا میں سے ہے۔ فرمایا 12 برس ہماری خدمت میں رہو تب وہ معاف ہوگا۔ آپ نے بصر چشم منظور فرمایا۔ 12 سال کی مدت ختم ہوئی تو حضرت عبداللہ سومائی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ایک خدمت اور ہے، اسے بھی انجام دو تب سیب معاف کروں گا۔ وہ یہ ہے کہ میری ایک لڑکی ہے جس میں 4 عیب ہیں، آنکھوں سے اندھی ہے، کانوں سے بہری ہے، ہاتھوں سے لنجی ہے اور پاؤں سے لنگڑی ہے، اس عاجزہ کو نکاح میں قبول کرو۔ آپ نے قبول فرمایا۔ جب نکاح کے بعد صاحبزادی کا سامنا ہوا تو دیکھا کہ ان کے تمام اعضاء صحیح و سالم ہیں۔ آپ نے ان کو خلاف حلیہ پا کر تمام شب ان سے کنارہ کش رہے۔ دوسرے دن صبح کو حضرت سید عبداللہ سومائی رحمت اللہ علیہ نے فراست سے سارا حال دریافت فرما کر ابو صالح جنگی دوست رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ میں نے اپنی بیٹی کی جو صفات تم سے بیان کی تھی وہ سب من و عن صحیح ہیں، نہ محرم کے لیے اس کی آنکھیں اندھی ہیں، غیر حق بات سننے کے لیے اس کے کان بہرے ہیں، نہ محرم کے لیے اس کے ہاتھ گنجے ہیں، اور تمہارے حکم کے خلاف قدم اٹھانے کے لیے اس کے پاؤں لنگڑے ہیں۔ یہ سن کر حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمت اللہ تعالی علیہ کے قلب میں اپنی بیوی کی بڑی قدر و منزلت ہوئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ التجا بارگاہ پیران پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ، کرم کی ایک نگاہ ہو یا غوث العظم، آپ شان کبریا ہو یا غوث العظم، نہ بجھی ہے نہ بجھے گی تا ابد تک خدا کی وہ ضیا ہو یا غوث العظم، قدم آپ کا ہے اپنے جد کے قدم پہ کہاں ان سے جدا ہو یا غوث العظم، قدم گردنے اولیاء پر ہے آپ کا، آپ رب کی صدا ہو یا غوث العظم، سبھی اولیاء کرتے ہیں در کی غلامی، داتا ہو یا خواجہ ہو یا غوث العظم، مریدی لا تخف ہے فرمان آپ کا، کیا ہمیں اس کے سوا ہو یا غوث العظم، پکاریں جب المدد یا غوث العظم، شیئا للہ دور سب رنج و بلا ہو یا غوث العظم، نہیں مثل اس کا نہیں اس کا ثانی، جو مرید آپ کا ہوا ہو یا غوث العظم، اپنی قسمت پر ناز ہوگا اس دم بغداد جب جائے پناہ ہو یا غوث العظم، استفیل مرشدی شمش الدین جیلانی، قبول معین کی التجا ہو یا غوث العظم، رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین۔